हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, बड़ी अहम खबर है लाहौर के ज़मान पार्क से इमरान खान के हवाले से कि रात गए इमरान खान को शौकत खानम अस्पताल में क्यों ले जाया गया और उनके मैदे में शदीद तकलीफ जो दोपहर से हो रही थी उसकी क्या वजह थी। ये सारी अंदरूनी कहानी आज के व्लॉग का हिस्सा है और आपके सामने वो इंकशाफात करने हैं जो आपको कोई टीवी चैनल नहीं दिखा रहा। इमरान खान के बारे में कई दिनों से ये शुबा जाहिर किया जा रहा है कि उनके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जिनसे उनकी जान को शदीद खतरा है। इस बारे में बड़ी ही अहम मालूमात आपसे शेयर करनी है, लेकिन आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, दोस्तों तक पैगामात पहुंचाएं, कमेंट्स में अपने कमेंट्स लिखें, लाइक करें और हमारे पैगाम के साथ बन जाए पाकिस्तान की आवाज़, इमरान खान की आवाज़। तो नाजरीन, बड़ी अहम खबर है और इसके साथ एक और अहम खबर जुड़ी हुई है। दो अहम खबरों पर आपसे बात करनी है। एक तो ये बड़ी अहम खबर है कि इमरान खान रात गए यानी जुम्मे की और हफ्ते की दरमियानी शब अचानक ज़मान पार्क से निकले। सिक्योरिटी इदारे भी हैरान परेशान रह गए और वहां पर मुतय्यन पुलिस एहलकार भी जो हैं उनकी भी दौड़ें लग गई और इमरान खान को फौरी तौर पर शौकत खानम अस्पताल ले जाया गया। शौकत खानम अस्पताल में 4 घंटे गुजारने के बाद इमरान खान अलग सुबह वापस आए और दोबारा से अपनी रहायशगाह में दाखिल हुए। इस दौरान क्या हुआ, इमरान खान की सेहत को क्या खदशात लायक थे और कौन सी ऐसी चीज थी कि जिसकी बिना पर इमरान खान के मैदे को साफ करना पड़ा और बर वक्त तिब्बी इमदाद मिल जाने की वजह से उनकी जान बचा ली गई। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में इंपोर्टेड रजीम और उनके हवारी और हैंडलर्स अब इस हद तक आगे बढ़ चुके हैं कि लोगों की जानों को शदीद खतरात लाहक हैं और इमरान खान की जान को तो बहुत ही शदीद खतरात लाहक हैं। उनके इर्द गिर्द ऐसे लोगों को दाखिल करने की कोशिश की जाती है कि जो इनकी जो है जान को नुकसान पहुंचा सकें। और हमारे जरा ये बता रहे हैं कि दोपहर को इमरान खान को ज़मान पार्क में जो खाना दिया गया उसने उनकी तबीयत अचानक बिगड़ने की हद तक पहुंचा दी और वो शदीद मैदे में जो है दर्द महसूस करने लगे। किसी ना किसी तरह दोपहर गुजरी, रात के खाने में भी यही मामला हुआ और उसके बाद इमरान खान को तशवीश हुई, उनके सिक्योरिटी पर मामूर लोगों को तशवीश हुई और उन्होंने फौरी तौर पर शौकत खानम अस्पताल में रेड अलर्ट करवाया और इमरान खान को शौकत खानम अस्पताल लेकर चले गए। नाजरीन, ये एक बड़ी अहम खबर है। 4 घंटे क्या होता रहा, डॉक्टरों को इमरजेंसी में बुलवाया गया और इमरजेंसी डिक्लेयर की गई शौकत खानम अस्पताल में और आखिरकार 4 घंटे की तगो-दो के बाद इमरान खान के मैदे को साफ किया गया और उनको घर जाने की इजाजत दे दी गई, जिसको हम डिस्चार्ज करना कहते हैं। उनको अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। अब इसके अंदर की कहानी क्या है, इसके अंदर क्या मामलात हैं, वो आपके सामने लेकर आना चाहता हूं। मेरे जराये ने यह बताया है कि इमरान खान को कई रोज से खाने में कुछ न कुछ मिलाकर दिए जाने की इतलात हैं और ये भी खदशा जाहिर किया जा रहा है कि आज भी उनको वेगन पॉइजन जो कहते हैं, जिसको वेजिटेबल पॉइजन, वो दिए जाने के इंकशाफात हुए हैं। डॉक्टरों ने जब उनके मैदे का मुआयना किया तो पता चला कि उनको कुछ ऐसी चीजें जो हैं वो खाने में मिलाकर दी जा रही हैं कि जिनसे उनकी जान को, उनके मैदे को, उनकी सेहत को शदीद खतरात लाहक हैं। और ऐसा ही हुआ कि आज यानी जुम्मे की शाम को, कल यानी शाम को उनकी तबीयत अचानक खराब हुई और उनको अस्पताल जाना पड़ा। और ये भी जाहिर किया जा रहा था, अफवाहें इतनी फैल गई
جگہ جگہ افواہوں کا بازار گرم ہو گیا. کوئی کہنے لگا جہاز آ گیا, عمران خان بیرون ملک جا رہے ہیں, کوئی کچھ کہنے لگا, کوئی کچھ کہنے لگا, کوئی کہنے لگا کہ زمان پارک سے بھاگ کر شوکت خانم اسپتال میں پناہ لے لی ہے. لیکن آخرکار 4 گھنٹے کے بعد عمران خان جب اپنی رہائش گاہ پر واپس پہنچے تو لوگوں کی زبانیں بند ہو گئیں, اور عمران خان بھی اپنے آپ کو اب زیادہ حشاش بشاش محسوس کر رہے تھے. ذرائع اور وہاں پر موجود ہمارے رپورٹر ساتھیوں نے, صحافی دوستوں نے یہ بتایا کہ عمران خان کی اچانک ہسپتال میں جانے کی وجہ یہ کہی جا سکتی ہے کہ ان کو کچھ نہ کچھ کھانے میں ملا کر دیے جانے کا انکشاف ہے, اور یہ حقیقت ہے, یہ بات بالکل درست ہے. دنیا بھر میں جب لیڈر اپنی مقبولیت کی انتہا کو پہنچ جاتے ہیں تو ان کو مارنے کے لیے اس قسم کے تھکنڈے استعمال کیے جاتے ہیں. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اب چونکہ تحریک انصاف جو ہے اس ہینڈلرز کے قابو میں نہیں آ رہی, اور کبھی اس کے اندر دراڑیں ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے, کبھی لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور کبھی عمران خان کو جان سے مارنے کی کوشش کی جاتی ہے, جیسا کہ جمعے کی شام کو بھی ایسا واقعہ سامنے آیا. ہم تو یہی بتا سکتے ہیں کہ ہمارے ذرائع کے مطابق عمران خان کی جان کو آنے والے دنوں میں بھی شدید خطرات لاحق ہیں, اور ان کو اپنی سیکیورٹی کی جانب بھی جو ہے وہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو پیشکشیں کی جا رہی ہیں کہ آپ بیرون ملک چلے جائیں, آپ جو ہے سیاست چھوڑ دیں, آپ جو ہے -1 کے فارمولے پر عمل کر لیں. لیکن عمران خان ڈٹ گئے ہیں, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب ہر چیز جو ہے وہ میری لاش پر سے گزر کر ہی ممکن ہو سکے گی. نہ تو میں ملک چھوڑ کر بھاگوں گا, اور نہ ہی میں کسی معاہدے کے تحت سیاست سے دستبردار ہونے کی بات کروں گا. عمران خان کے ساتھیوں کو بہلا پھسلا کر, ڈرا دھمکا کر توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور کچھ لوگ تو پارٹی چھوڑنے کا اعلان بھی کر چکے ہیں. لیکن ایک بات بڑی خوش آئند ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو مشکل وقت میں پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ, عمران خان کے ساتھ کس قدر مخلص ہیں. لیکن ایک بات اسٹیبلشمنٹ کو اور نیوٹرل کو بھی یاد رکھنی چاہیے کہ عمران خان جب بھی الیکشن لڑے گا, جس کے ساتھ بھی الیکشن لڑے گا, چاہے وہ بڑے نامور لیڈر ہوں یا عام جو نوجوان ہیں وہ ہوں, عمران خان کو ہرانا ممکن نہیں نظر آتا. اسی لیے تو پارٹیاں توڑنے کی کوشش کی جاتی ہیں, اور جیسا کہ ضیاء الحق نے بھی جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی پر بہت زیادہ ظلم و ستم ڈھائے, لیکن پھر بھی پیپلز پارٹی کو نہ توڑ سکے. اور اسی طرح مشرف نے مسلم لیگ نون کے ساتھ جو کیا اس کا بھی نتیجہ آپ کے سامنے ہے. اور اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آصف علی زرداری نے اور نواز شریف نے اپنے تمام کارکنان کو اور اپنے رہنماؤں کو اس بات کی ہدایت کی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹوٹنے یا اس پر پابندی لگانے کے حوالے سے کوئی بات نہ کی جا سکے. دوسری طرف ناظرین, لاہور میں, پورے پنجاب میں ظلم و ستم کا بازار گرم ہے, اور تقریباً 40,000 لوگوں کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے جیو فینسنگ کی وجہ سے. جو وہاں سے کہتے ہیں کنٹونمنٹ کے علاقے میں سے بھی گزرا ہے, 9 مئی کو اس کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے. اور 40,000 لوگوں کو گرفتار کرنا بڑی حیرت انگیز بات ہے, کیونکہ 40,000 کے قریب افراد تو کور کمانڈر ہاؤس پر حملے میں ملوث بھی نہیں تھے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ضرور پکڑیں, قرار واقع سزا دیں جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کیا, لیکن بار بار یہ بھی کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو بھی پکڑیں, ان لوگوں کو بھی کٹہرے میں لائیں جنہوں نے لوگوں کو اور مشتعل ہجوم کو کور کمانڈر ہاؤس کا راستہ دکھایا, اور جو گوگل کی طرح ان کو سرچ کر کر کے بتاتے رہے کہ یہ جگہ ہے, یہاں جانا ہے, یہاں توڑ پھوڑ کرنی ہے. ان کو پکڑنا ضروری ہے. 40,000 لوگ جو اس وقت موجود بھی نہیں تھے, وہ ان کی گرفتاریاں ایک بے معنی عمل ہے جو کہ ظلم و ستم کے علاوہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا. لیکن ہینڈلرز کو ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پاکستان کی آبادی 26 کروڑ کے قریب ہے. 40,000 افراد کو پکڑنے سے پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی عوام کے دلوں میں سے عمران خان کی محبت کو کم نہیں کیا جا سکے گا, بلکہ جس قدر ظلم و ستم بڑھتا جائے گا, عمران خان اور اس کی پارٹی اور مضبوط ہوتے چلے جائیں گے. ناظرین, یہ ایک اہم خبر جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ عمران خان رات کے شوکت خانم اسپتال میں کیوں داخل ہوئے, اس خبر نے بھی پورے
جو ہے ملک میں بلکہ پوری دنیا میں جو ہے تھرتھلی بچھا دی ہے، اور عمران خان کے صحت کے بارے میں، ان کی حفاظت کے بارے میں پوری دنیا سے لوگ جو ہیں وہ ان کو تشویش پیدا ہوئی ہے، اور وہ اپنے پیغامات اور ٹیلی فون کالز کے ذریعے عمران خان سے اظہار ہمدردی بھی کر رہے ہیں۔ پاکستان کو بچانا ہے، عمران خان کی قیادت میں خوشحال پاکستان بنانا ہے، یہی ہماری آپ کی دعا اور خواہش ہے، اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔